أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. تمہارا رفیق تو وہی اللہ ہے اور اس کا رسول، اور جو ایمان والے ہیں جو کہ قائم کرتے ہیں نماز کو اور دیتے ہیں زکوٰۃ، اور وہ عاجزی کرنے والے ہیں، اور جو کوئی دوست رکھے اللہ کو اور اس کے رسول کو اور ایمان والوں کو، تو اللہ کی جماعت وہی سب پر غالب ہے. پچھلی آیتوں میں یہود و نصارہ کے موالات اور رفاقت یعنی ان کے دوستی سے مسلمانوں کو منع کیا گیا تھا، جس کو سننے کے بعد طبعی طور پر سوال پیدا ہوتا ہے، پھر مسلمانوں کے تعلقات، محبت و مودت اور معاملات و رفاقت کن سے ہونی چاہیے. اس آیت میں بتلایا گیا کہ ان کا رفیق اصلی خدا اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اور مخلص مسلمانوں کے سوا کوئی ہو ہی نہیں سکتا. کفار کی کثرت اور مسلمانوں کی قلت عدد کو دیکھتے ہوئے ممکن تھا کوئی ضعیف القلب اور ظاہر بھی مسلمان اس تردد میں پڑ جاتا کہ تمام دنیا سے موالات منقطع کرنے اور چند مسلمانوں کی رفاقت پر اکتفا کر لینے کے بعد غالب ہونا تو درکنار، کفار کے حملوں سے اپنی زندگی اور بقا کی حفاظت بھی دشوار ہے. ایسے لوگوں کی تسلی کے لیے فرما دیا کہ مسلمانوں کی قلت اور ظاہری بے سر و سامانی پر نظر مت کرو، جس طرف خدا اور اس کا رسول اور سچے مسلمان ہیں گے وہی پلہ بھاری رہے گا. یہ آیتیں خصوصیت سے حضرت عباد ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی منقبت میں نازل ہوئی ہیں. یہود بنو قینقاع سے ان کے بہت زیادہ دوستانہ تعلقات تھے، مگر خدا اور رسول کے موالات اور مومنین کے رفاقت کے سامنے انہوں نے اپنے سب تعلقات منقطع کر لیے. گزشتہ دو پار آیتوں سے یہ مضمون چلا آ رہا تھا کہ ایمان والو یہود و نصارہ کو دوست مت بناؤ، اور صاف طور پر فرمایا وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُم فَإِنَّهُ مِّنْهُمْ، تم میں سے جو بھی ان سے دوستی گاٹھے گا، ان سے تعلقات استوار رکھے گا، اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کا حشر فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ ظالم کو کبھی بھی ہدایت نہیں دیتا. کتنی چونکا دینے والی آیت ہے، اور کتنا احتیاط کرنا چاہیے. اس کے اندر یہود و نصارہ میں یہ اہل ہنود بھی داخل ہیں جو بت پرستی اور شرک کے اندر مبتلا ہیں، اور وضاحت کی گئی تھی کہ بحیثیت انسان ان کے ساتھ رواداری، نشست و برخاست تو رکھی جا سکتی ہے، لیکن قلب تعلق اور دل کے اندر محبت ہو ہی نہیں سکتی. وجہ اس کی یہ ہے کہ حق اور باطل ایک ساتھ کیسے جمع ہو سکتے ہیں. آگے فرمایا کہ جو منافقین ہیں وہ تو دوڑ دوڑ کر ان کے دوستی اور تعلقات میں سبقت کر رہے ہیں، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ مناسب نہیں ہے تو کہتے ہیں کہیں زمانے کا چکر پلٹ گیا اور مسلمان ہار گئے، تو پھر ہمارے تعلقات ان سے رہیں گے تو ہمارا ساتھ دیں گے. اور لیکن آہستہ آہستہ یہی تعلقات انسان کو ارتداد تک پہنچاتے ہیں، کیونکہ جس طرح آدمی جس سے مواناست اور محبت اختیار کرتا ہے، غیر محسوس طریقے سے اس کے اثرات پڑتے ہیں. حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک مضمون پڑا تھا، جس میں ایک ملفوظ بہت مختصر لیکن نہایت جامع ہے. حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ انسان کو ارتداد تک پہنچانے والے، یا گناہوں پر جری کرنے والے، یا توبہ کے توفیق نصیب نہ ہونے والی چیزوں میں تین چیزیں خاص طور پر ہیں. ایک تو فرمایا ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا جو فاسق و فاجر ہیں، جن میں دینداری نہیں ہے، جس کو ارشاد فرمایا نا جنس کی مصاحبت، اور دوسرا فرمایا گناہوں کی کثرت، کہ گناہوں کی وجہ سے بھی آدمی کو توبہ کی توفیق نصیب نہیں ہوتی، اور تیسرا فرمایا کہ حرام کا لقمہ کھا لیا، تو ان چیزوں کی وجہ سے خیر اس کی زندگی سے اٹھ جاتا ہے اور پھر توبہ کی توفیق نصیب نہیں ہوتی. تب ارشاد فرمایا کہ کافروں کو، یہود و نصارہ کو دوست مت بناؤ. تو اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ دوستی کن سے کی جائے، تو ان دو آیتوں میں اس کا خلاصہ بیان فرمایا گیا. تمہارا دوست، تمہارا رفیق اور ولی وہ تو اللہ اور اس کا رسول ہے،
اور وہ لوگ جنہوں نے ایمان لایا. معلوم ہوا کہ سب سے زیادہ دوستی اور رفاقت کے قابل صرف اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس ہے. خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, لو کنتم متخذا خلیلا لاتخذت ابا بکر خلیلا, کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کو اگر دوست بنانے کی نوبت آتی تو میں ابو بکر کو اپنا خلیل بناتا. اور خلیل کا مطلب جس سے دلی دوستی ہو, جس کے دوستی دل کے گہرائیوں میں پہنی ہوئی ہو. لیکن ارشاد فرمایا کہ میں نے تو اللہ تبارک تعالیٰ کو اپنا دوست بنایا ہے, لہذا اس کے علاوہ میرا کوئی دوست ہو ہی نہیں سکتا. تو اصل دوست تو اللہ تعالیٰ ہی ہے, اور اللہ جس کا والی اور رفیق ہو پھر دنیا کی کوئی طاقت اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. اور اللہ کا رسول اس لیے کہ آپ غور و فکر فرمائیں تو یہی دو دوستیاں جو بے غرض ہیں, ورنہ دنیا میں کوئی دوستی آپ ایسی نہیں بتلا سکتے جو بے غرض ہو. شوہر بیوی کے اگر آپس میں تعلقات ہیں تو اس میں بھی ایک مفاد وابستہ ہے, ورنہ آپ دیکھیں اتنا گہرا رشتہ چھوٹے سے مخاصمت اور جھگڑے کے بعد علیحدگی پیدا ہو جاتی ہے. باپ بیٹے کا تعلق کتنا قوی ہے, لیکن وہی باپ اگر اپنے اولاد کو منمانی کرنے کے لیے روپیہ پیسہ نہ دے, وہ باپ کی جان کا دشمن بنتا ہے. بھائی بھائی کے تعلقات کو دیکھیے, ہر ایک کے غرض وابستہ ہے. بے غرض دوستی صرف اللہ اور اس کے رسول کی ہے. اللہ تعالیٰ کو ہم سے کیا لینا دینا, لیکن اللہ فرماتے ہیں ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم, کہ لوگو تم ایمان لے آؤ شکر کرنے لگو تو تمہیں عذاب دے کر اللہ تعالیٰ کو کیا ملے گا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ, اللہ نے فرمایا حریصون علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم, وہ تمہاری ہدایت کے بڑے بھوکے ہیں اور ایمان والوں پر اتنے زیادہ شفیق اور مہربان ہیں کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. چنانچہ ایک مرتبہ آپ غمگین اور محزون تشریف فرما تھے. اللہ تعالیٰ تو ساری چیزوں کو جانتے ہیں, لیکن جبرائیل امین کو بھیج کر فرمایا کہ ذرا میرے حبیب سے پوچھو تو صحیح کہ بہت غم و فکر کے اندر مبتلا اور بڑے پریشان سے نظر آ رہے ہیں. حضرت جبرائیل نے آ کر سوال کیا تو آپ نے فرمایا کہ حضرت عیسیٰ کو اپنی امت کی فکر پڑی ہوئی ہے, اور میں اپنی امت کی فکر میں غمزدہ اور پریشان ہوں, محزون ہوں. پھر حضرت جبرائیل نے جا کر جب عرض کیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, یہ آیت نازل ہوئی کہ اللہ آپ کی امت کے بارے میں آپ کو رسوا نہیں کرے گا اور وہ عطا فرمائے گا کہ جس کو آپ دیکھ کر خوش ہوں گے. اس موقع پر آپ نے فرمایا جب تک میرا ایک بھی امتی جہنم میں ہے میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا. یعنی کتنے بے غرض دوستی اللہ اور اس کے رسول کی. تو ارشاد فرمایا ایمان والو تم دوست بنانا چاہتے ہو تو اللہ اور اس کے رسول کو. اب ہمارا زبانی دعویٰ تو اللہ اس کے رسول کی دوستی کا, لیکن عمل کے اندر اس کا امتحان ہوگا. کتنے مسلمان ہیں کہ ماہ ربیع الاول کے اندر نعرے بازی کرتے ہیں کہ نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کبھی آپ نے پکڑا بھی تھا؟ اگر پکڑا ہو تو چھوڑنے کا سوال پیدا ہوگا. نعرے مارتے ہیں میری نس نس بولے نبی نبی, اور نماز پڑھتا ہوں کبھی کبھی, تو یہ دوستی کہاں اللہ اس کے رسول سے ہوئی؟ المرء مع من احب, آدمی جس کے ساتھ دوستی کرتا ہے اس کا طریقہ کار کو, اس کے اس وسنا کو بھی اپناتا ہے. صحابہ کرام کی دوستی تھی, صحابہ کرام کا آپ سے خصوصی تعلق تھا کہ سنتوں کا اہتمام فرماتے, نشست و برخاست, کھانا پینا, اٹھنا بیٹھنا, تمام چیزوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع فرمایا کرتے. تو اے لوگو تمہارا دوست اللہ اس کا رسول ہے. والذین آمنوا, اور وہ لوگ جنہوں نے ایمان لایا. اور ایمان والوں کی صفات بیان کی, جو نمازوں کو قائم کرتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں اور عاجزی اختیار کرنے والے ہیں. تین صفات یہاں پر بیان کی گئی. نمبر ایک یقیمون الصلاۃ, ایک تو ہے نماز کا پڑھنا اور دوسرا ہے نماز کا قائم کرنا. پڑھنے کا مطلب تو یہ ہے کہ آدمی اپنے ذمے سے فریضہ ٹالنے کے لیے اٹھک بیٹھک کرے, اور اقامت صلاۃ یہ ہے کہ خشوع خضوع کا اہتمام کیا جائے, طہارت کا مکمل اہتمام ہو, اس کے آداب و سنتوں کے اور مستحبات کی پوری پوری رعایت کی جائے. چنانچہ نماز کو عملی طور پر سیکھنا چاہیے. ہم چونکہ دیکھا دیکھے نماز پڑھتے ہیں, نماز میں 51 سنتیں ہیں, لیکن کماق اس کا اہتمام نہیں ہوتا, حتیٰ کہ تعدیل ارکان تعجمت سے چھوٹ گئی. تعدیل ارکان کا مطلب یہ ہے کہ قومہ جلسہ اس کے اندر نہایت اطمینان کے ساتھ ٹھہرنا چاہیے, حتیٰ کہ صحابہ فرماتے ہیں حضور اتنی دیر تک ٹھہرتے, ہم سمجھتے کہ شاید آپ بھول گئے ہیں. اور جو نماز کو جلدی جلدی پڑھتا ہے وہ نماز اس کی اللہ کے نزدیک مقبول نہیں ہوگی. تو یہ اقامت صلاۃ. اور یوتون زکوٰۃ سے مراد تمام مال قربانی اس کے اندر آ گئی. اور وہم راکعون, رکوع سے مراد یہاں پر عاجزی ہے, کیونکہ نماز کے اندر رکوع خود داخل ہے, تو عاجزی اختیار کرنے والے ہیں. اور آگے خوشخبری سنائی کہ جو شخص اللہ اس کے رسول سے دوستی کرے گا اور ان لوگوں سے دوستی کرے گا جنہوں نے ایمان لایا, فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ, یاد رکھو یہ اللہ کی جماعت ہے, اور اللہ کی جماعت اللہ کے پارٹی غالب ہو کر رہے گی.
دو جماعتیں ہیں، ایک حزب اللہ اور دوسرے حزب الشیطان. حزب اللہ کا مطلب یہ ہے کہ جنہوں نے اللہ اس کے رسول کی اطاعت کی، ایمان والوں سے ان کے موالات اور تعلقات ہیں، اور وہ اقامت صلاۃ اور اتاء زکوٰۃ پر عمل کرتے ہیں، تو یہ اللہ کی پارٹی، اللہ کی جماعت ہے. اور جن لوگوں نے یہود و نصارہ کو دوست بنایا اور ارتداد کے دہانے کے قریب پہنچے ہیں، یہ شیطان کی پارٹی ہے، وہ ناکام رہے گی. آج دنیا میں بہت ساری پارٹیاں ہیں، لیکن قیامت میں دو ہی جماعتیں رہیں گے. اللہ فرماتے ہیں فَمِنْهُمْ شَقِيٌّ وَسَعِيدٌ، ایک جماعت تو نیک لوگوں کی جو صالح ہیں، سعید ہیں، اور دوسرے شقی یعنی بدبخت کی. اور دونوں کا ٹھکانہ بھی آگے بیان فرمایا کہ جو لوگ شقی ہیں فَفِي النَّارِ، وہ جہنم کے اندر رہیں گے، اور جو لوگ نیک و صالح ہیں وہ جنت کے اندر رہیں گے. دنیا میں تو چاہے جتنی پارٹیاں ہوں، لیکن وہاں پر دو ہی پارٹیاں رہیں گی. وہ ان آیات کا خلاصہ یہ ہوا کہ ایمان والوں کو چاہیے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول اور مخلص مومنین کو دوست بنائے، اور وہ لوگ کہ جن کے نشست و برخاست سے دین میں کمزوری واقع ہوتی ہے، اسلام کے نعوذ باللہ من ذالک انسلٹ محسوس ہوتی ہے، یا اسلام کا استخفاف نظر آتا ہو، تو ایسے لوگوں کے موالات اور دوستی سے پرہیز کرنا چاہیے. اللہ تبارک تعالی فہم نصیب فرماوے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.